अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज ये सवाल डिस्कस करेंगे कि क्या इमरान खान साहब से मुलाकात हो सकेगी या नहीं, या यही समझा जाए कि अगले 10 दिन इमरान खान साहब पर पाबंदी ही रहेगी मुलाकातों के हवाले से, जो कि पीटीआई को इस वक्त तशवीश भी है और उनका यही अंदाजा है कि अगले शायद 10 दिन के लिए इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखने का प्लान है। इसीलिए जो उनकी समातें होनी थी अडयाला में, उनको भी मुलतवी किया गया इतना लंबा, अदरवाइज इतनी लंबी डेट्स नहीं मिलती। तो इसके ऊपर जरा तफसीली बात करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब ने आज इंपॉर्टेंट बातें की हैं। अगरचे उनकी बातें खुद सेंसरशिप का शिकार तो हुई हैं, लेकिन खतरे की घंटियां उन्होंने बजा दी हैं। उनकी गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट क्यों है, इसके ऊपर बात करेंगे। इसके साथ साथ आज आपको बताएंगे कि पीटीआई एक सरप्राइज की तैयारी कर रही है और ये तैयारी जो है आपको नजर आ रही है आहिस्ता आहिस्ता, और ये सरप्राइज इस दफा आपको सिंध में भी मिल सकता है। इसके ऊपर मैं तफसीली बात करूंगी और इसके साथ साथ कुछ जो अंदरूनी मामलात हैं पीटीआई के चल रहे हैं उसके ऊपर भी बात होगी। मरियम नवाज साहिबा ने आज एक खिताब किया है, उनके खिताब का भी जायजा लेंगे इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो बात का आगाज यहाँ से करते हैं कि इमरान खान साहब की मुलाकातों पर फिर से पाबंदी आयद कर दी गई है। फैसल चौधरी साहब आज अदालती अहकामात के साथ मौजूद थे अडयाला जेल के बाहर। काफी घंटे इंतजार करते रहे लेकिन उनकी मुलाकात नहीं कराई गई। तो अब ये तो वैसे एक न्यू नॉर्मल हो चुका है पाकिस्तान में कि अदालती अहकामात पर अमल दरामद नहीं होता। अदालतों की तौहीन है ये, और बड़ी खुलेआम तौहीन है। और दिलचस्प बात यह है और अफसोसनाक अमर भी है कि अदालतें इस तौहीन के ऊपर बिल्कुल भी तशवीश में मुब्तला नहीं हैं। उनको कोई परेशानी नहीं है कि उनके अहकामात पर, उनके फैसलों पर अमल नहीं हो रहा, तो वो इसको बिल्कुल नॉर्मल लेते हैं और कोई उनको इस पे परेशानी भी नहीं है, ना उसके ऊपर कोई तशवीश है। तो ये एक आम सी बात है, क्योंकि अब हर रोज ही हम अडयाला के बाहर ये मनाजिर देखते हैं कि पीटीआई के बहुत से लोग जो हाई कोर्ट से जाके फैसला लेते हैं कि जी मुलाकात हो जाएगी, और वो कई कई घंटे बाहर खड़े छलियां खाकर वापस आ जाते हैं, लेकिन उनको अंदर नहीं जाने दिया जाता। कई दफा इमरान खान साहब ये क्लेम कर चुके हैं कि अडयाला का जो कंट्रोल है वो जेल इंतजामिया के पास नहीं है, बल्कि कोई कर्नल साहब हैं जो पूरी जेल को, बल्कि खास तौर पर जो इमरान खान से मुत्तसिल सेल है और जो उनके मामलात हैं उनको टेक ओवर किए हुए हैं, और वही हैं जो तय करते हैं कि कौन सा जर्नलिस्ट अंदर जाएगा, कौन सा वकील अंदर जाएगा, कौन से रहनुमा अंदर जाएंगे मिलने के लिए, और कब जाएंगे और कब नहीं जाएंगे। तो ये एक अब चीज जो है काफी हकीकत से करीब तर भी महसूस होती है, क्योंकि आज फैसल चौधरी साहब ने भी यही बात की है कि अदालती अहकामात के बावजूद भी जेल इंतजामिया में तो इतनी हिम्मत नहीं है कि अदालत के ऑर्डर्स को इस तरह से जूते की नोक पर रखे। तो वो कौन लोग हैं जो आइन को भी नहीं मानते, जो कानून को भी नहीं मानते, जो अदालती फैसलों को भी नहीं मानते, और अब वो कोई ढके छुपे लोग तो है नहीं। तो बहरहाल अब 4 मजीद जो पीटीआई के वकला हैं उनको आज अदालत की तरफ से फिर ये इजाजत मिली है कि आप इमरान खान साहब से मुलाकात कर सकते हैं, क्योंकि जब ज़ाहिर है आज ये समातें मुलतवी हुई तो ये लोग फौरन अदालतों की तरफ दौड़े और वहां से फिर इन्होंने अदालती अहकामात हासिल कर लिए हैं। अब अदालत की तरफ से तो ये 4 जो वकला हैं उनको कहा गया कि आप मिल सकते हैं जाके कल इमरान खान साहब से, और जेल इंतजामिया को हिदायत भी की गई है और ये कहा गया कि इनकी मुलाकात करवाई जाए। लेकिन अब होगा क्या, आज ये लोग पहुंचेंगे तो पता चल जाएगा कि इनकी मुलाकात होती है नहीं। कयास सराहियां यही है कि इनकी मुलाकात नहीं करवाई जाएगी, और अगरचे ट्यूसडे को यूं भी मुलाकात का दिन होता है, ट्यूसडे और थर्सडे को फैमिली और वकला मुलाकात किया करते हैं, आम कैदियों से भी मुलाकातें होती हैं। लेकिन इमरान खान साहब के केस में पहले भी हमने ये देखा था कि जब ये मुलाकातों पे पाबंदी लगाई थी तो फिर जो जेल रूल्स हैं उनके मुताबिक भी जो मुलाकातें हुआ करती हैं उनके ऊपर भी पाबंदी लगा दी गई थी और उसके ऊपर फर्दर मिलने नहीं दिया गया था। तो ये अब खदशा जो है इस वक्त भी मौजूद है, और पीटीआई में भी एक तशवीश की लहर है। कारकुन सोशल मीडिया पर भी बार बार ये बात कर रहे हैं कि इसके ऊपर इस दफा पहले की तरह खामोश नहीं होना चाहिए, क्योंकि जब लास्ट टाइम भी इमरान खान साहब की मुलाकातें बंद की गई थी तो अंदर उनके साथ भी काफी बुरा सलूक किया गया था। तो अब उनको ये तशवीश है कि दोबारा उनके साथ उसी किस्म की सिचुएशन ना डेवलप हो जाए, तो इसलिए अब की बार इस मामले को हल्का ना लें बल्कि चढ़ाई फुल करके रखें। और ये भी एक तजवीज़ आ रही है कि जो तमाम पार्लियामेंटेरियंस हैं, पीटीआई के वर्कर्स हैं, उनको चाहिए कि वो जाकर अडयाला जेल के बाहर धरना दे दें, वहां पर एक इज्तिमा कर लें ताकि प्रेशर पड़े और फिर मुलाकातों को खोला जाए और ये पाबंदी बरकरार ना रहे। जो टिकट होल्डर्स हैं, जो एमपीएज हैं, एमएनएज हैं, सेनेटर्स हैं,
وہ اگر یہاں پہ آتے ہیں تو ظاہر ہے ایک پریشر بنے گا کہ جی اڈیالہ کے بارے پورے ایک جلسے کا اہتمام ہو جائے گا. تو یہ ایک پریشر پی ٹی آئی کے جو کارکن ہیں یہ تجویز کر رہے ہیں کہ ڈالنا چاہیے. میرا نہیں خیال ہے کہ پی ٹی آئی نے ایسا کچھ پلان کیا اور ایسا نظر بھی نہیں آ رہا. فی الحال تو کل یہی لوگ جو ریگولر میٹنگ کے لیے جاتے ہیں اور جن کے نام بھی گئے ہیں فی الحال تو کل یہی جائیں گے. اب کل کا دن یعنی جو آج بلکہ آپ کہہ لیجیے اس کو کہ آج کا دن یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ کیا کوئی پی ٹی آئی کو ڈفرینٹ حکمت عملی اپنانی ہوگی, کیونکہ لاسٹ ٹائم بھی ہم نے یہ دیکھا تھا کہ عدالتیں تو بے بس ہو گئی تھیں اور وہ تو اپنے احکامات پر عمل درآمد نہ کروا سکیں اور نہ ملاقات ان کے کہنے پر ہوئی. تو اس دفعہ بھی کیا یہی صورتحال رہے گی؟ تو یہ اب دیکھنا ہوگا, کیونکہ جب انہوں نے یہ ملاقاتیں بند کرنی ہوتی ہیں تو کوئی بہانہ بنانا ان کے لیے مشکل نہیں ہوتا. کوئی بھی ایویں تھریٹ الرٹ جاری کر دیں گے کہ جی دہشت گردی کا خطرہ ہے, جی ملاقاتوں پہ پابندی لگ گئی, تو کوئی بھی اس قسم کی حرکت کر کے یہ بہانہ بنا لیتے ہیں. پھر اس کو چیلنج کرو جا کے, پھر وہ 1-2 دنوں میں نوٹس ہوتے ہیں, پھر جواب آتے ہیں, وہ کرتے کراتے 8-10 دن انہوں نے ویسے ہی نکال لینے ہوتے ہیں. تو یہ اس طرح کا ایک ہمیں پہلے بھی پیٹرن نظر آیا اور اس بات کا خدشہ ہے کہ اس دفعہ بھی یہی ہو سکتا ہے. تو اس کے علاوہ پی ٹی آئی اس بارے میں جو ایوان ہے وہاں پر بھی ظاہر ہے شور مچائے گی, احتجاج کرے گی, چونکہ اسمبلیوں کے اجلاس اس وقت چل رہے ہیں. پنجاب اسمبلی میں تو آج کے دن بھی کافی اجلاس میں احتجاج کیا گیا اس بات کے اوپر, تو آگے بھی اس کے اوپر ظاہر ہے مزید آواز اٹھائی جا سکتی ہے. لیکن اب جو پی ٹی آئی کی اسٹریٹجی ہے وہ دیکھنی یہ ہوگی کہ اس معاملے کے اوپر پی ٹی آئی فردر اگریسو موڈ میں جاتی ہے یا پھر تھوڑا اپنی ٹون ڈاؤن ہوتی ہے تاکہ اس طرف سے جو ہے وہ اس طرح کی سختی نہ کی جائے. بظاہر یہ لگتا ہے کہ جان بوجھ کے اس طرح کی چیزیں کر کے پی ٹی آئی کو بس انہی معاملات تک ریسٹرکٹ کر دیا جاتا ہے کہ عمران خان کو کم از کم سہولتیں ملتی رہیں, کم از کم ان کی ملاقاتیں ہوتی رہیں, کم از کم ان کی خبر آتی رہے, کم از کم ان کو اخبار ملتا رہے. تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے بڑا اتنا ٹائٹ کر کے اور اس کے بعد پھر انہی چیزوں میں الجھ کے رہ جاتے ہیں لوگ کہ کم از کم چلو یہ تو ہو رہا ہے. اور جو اصل ٹارگٹ ہوتا ہے کہ ان کی رہائی کی بات ہو, آگے جو معاملات ملک میں چل رہے ہیں یہ وہ ان چیزوں کے اوپر وہ پھر نہیں ہوتا. لیکن آج یہ بڑی ایک اور ریزن نظر آتی ہے یہ سب کرنے کی کہ جس طریقے سے کل ایک رد عمل دیکھا گیا ڈائریکٹلی آرمی چیف کی ذات کے اوپر, جس طرح سے تنقید ہوئی اور جس طرح سے سوال اٹھائے گئے, جو کچھ ہوا سوشل میڈیا کے اوپر, ادروائز بھی ایون پی ٹی آئی کے لیڈرز نے اسمبلی میں بھی اس کے اوپر باتیں کی ہیں. تو یہ سب ایک جو آپ کہہ لیں کہ محاذ بنا, اس محاذ کو ڈیفیوز کرنے کے لیے بھی یہ حرکت ہوئی ہے. اور اس کے بعد ہوا یہ کہ وہ کل کا جو سارا امیج وہ ایک سوشل میڈیا پر تنقید والا بنا ہوا تھا وہ سارا پی ٹی آئی کا ڈائیورٹ ہو گیا اس طرف کہ جی خان صاحب کی صحت ٹھیک ہے, ان کے ساتھ کچھ ہو تو نہیں رہا, ان کے ساتھ ملاقات کیسے ہوگی, اس کی یعنی ان کی جس کو کہتے ہیں نا اپنی مصیبت میں ہی ڈال دیا کہ اب وہ اس میں الجھ کے رہ گئے. تو جو اٹیکنگ پالیسی بنائی ہوئی تھی پی ٹی آئی نے اس کو تھوڑا سا اٹینشن کو ڈائیورٹ کر کے دوسری طرف لگا دیا گیا. اور جو دوسرا اس سلسلے میں کام کیا گیا وہ یہ کہ جو آپسی لڑائیاں ہیں ان کو زیادہ فائر اپ کر دیا گیا ہے, اس میں زیادہ فیول ڈالا جا رہا ہے. مثال کے طور پر اب شیر افضل مروت صاحب کو نکالا ہوا ہے, پہلے بھی نکالا تھا, ہو سکتا ہے دوبارہ بھی ڈال لیں, ہو سکتا ہے ہو نہ ہو, لیکن اس سے فرق کیا پڑ رہا ہے. لیکن آپ آج پاکستان کا میڈیا دیکھیں, نیشنل مین سٹریم میڈیا اگر دیکھیں تو اس کے پرائم ٹائم شوز جتنے بھی ہیں وہاں پر ڈسکس کیا ہو رہا ہے, شیر افضل مروت اس کو پتہ نہیں پارٹی سے نکال دیا تو کون سا طوفان آ گیا ہے یا کون سا مطلب ہے کہ عذاب آ گیا ہے کہ جی اب اس کے بغیر پتہ نہیں کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا, کوئی دنیا میں سب سے بڑا واقعہ ہو گیا ہے. وہاں پر جناب بیٹھ کے سارے آج نام نہاد بڑے بڑے اینکرز بڑے بڑے چینلز پر بڑے بڑے شوز میں یہ بیٹھے ڈسکس کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں بہت اختلافات ہو گئے ہیں, ایسے کہ جیسے پی ٹی آئی کا غم سب سے زیادہ انہی کو کھایا جا رہا ہے کہ جی ان کو بس اور کسی بات کی پرواہ نہیں ہے کہ ملک میں اس وقت حالات کیا ہیں, ملک میں اس وقت خیبر پختونخوا میں بلوچستان میں کیا حالات ہیں, ملک میں اس وقت مہنگائی کی وجہ سے کیا سچویشن ہے, ملک میں آگے رمضان آ رہا ہے اور لوگوں کے کس طرح سے گزر اوقات ہونی ہے, باہر انٹرنیشنل محاذ پر کون کس سے ملاقاتیں کر رہا ہے. مودی صاحب کی امریکہ میں کتنی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, سعودی عربیہ کے جو پرنس ہیں وہ جا کے مارکو روبیو سے مل رہے ہیں, دنیا نئے محاذ بنا رہی ہے, نئے بلاکس بنا رہی ہے, نئے اتحاد بنا رہی ہے, نئی جنگیں چھڑ رہی ہیں, کیا کچھ ہو رہا ہے. ادھر ہمارا سب سے بڑا ٹاک شوز میں مسئلہ کیا ہے, شیر افضل مروت کو پی ٹی آئی نے کیوں باہر نکال دیا, شیر افضل مروت نے اس کو کیا کہہ دیا, فواد چودھری نے پارلیمانی کمیٹی کو کیا کہہ دیا, پارلیمانی کمیٹی نے فواد چودھری کو کیا کہہ دیا. تو ان کے لیے جو سب سے زیادہ اس وقت پرابلم کی بات ہے وہ یہ ہے, اس کو لے کے ڈسکس کرنے بیٹھے ہوئے ہیں سارے نام نہاد بڑے بڑے وہ جو غادری اینکرز کے جناب
पता नहीं ये बस मसला हल हो जाए किसी तरह के। कहीं पीटीआई में इख्तलाफात क्यों इतने हो गए, मतलब अंदाजा लगाइए कि ये कितनी एक नॉर्मल बात है कि हर बड़ी सियासी जमात में हैं मसले मसाइल होते हैं। अभी हमने देखा पीएमएलएन में बरसरे इक़्तिदार होते हुए दर्जनों इनके जो लोग हैं वो इनको छोड़ के चले गए। तो क्या आपने हर बंदे के छोड़ के जाने पर इसी किस्म की परेशानी और तशवीश का इजहार किया है कि पूरे पूरे शोज आपने अपने जो है वो इनके इख्तलाफात के ऊपर लगा दिए हैं कि जनाब शाहिद खाकान अब्बासी क्यों नाराज हो गए, मिफ्ता क्यों नाराज हो गए, आसिफ किरमानी ने ये क्या कह दिया, जावेद लतीफ ये क्या स्टेटमेंट दे गए, या जनाब जुबैर उमर साहब वो क्यों पीएमएलएन से दूर हो गए। ये सब क्या आप लोगों ने इसी तरह इनके जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं उनको डिस्कस किया था जिस तरीके से आप इस वक्त पीटीआई के कर रहे हैं? जी नहीं। उसकी वजह क्या है? वजह वही है कि इनको बेसिकली वो चीज चाहिए कि जिसकी वजह से जो असल पाकिस्तान के इश्यूज हैं, जो एस्टेब्लिशमेंट पर होने वाली तनकीद है, जो इलेक्शन चोरी के ऊपर बात होती है, जो मैंडेट चोरी के ऊपर बात होती है, जो इस वक्त मरियम नवाज और शहबाज शरीफ साहब की टिकटॉकर हुकूमतें चल रही हैं, जो उनके ऊपर तनकीद होती है, उसको डाइवर्ट कर दिया जाए। उसको डाइवर्ट करके पीटीआई के अंदरूनी इख्तलाफात जैसी फजूल बातों में या तो उलझाया जाए, और या फिर उसके बाद जो इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है या उनकी जो तर्ज सियासत है उसके ऊपर तनकीद करके उसके साथ किसी तरह से टाइम को गुजारा जाए। लेकिन जो मेन आपके मसाइल हैं उसके ऊपर बात ही ना हो, और जो अदलिया को इस वक्त मसाइल दरपेश हैं उसके ऊपर बात ही ना हो, कि किस तरीके से आइन का हुलिया बिगाड़ा है उसके ऊपर बात ही ना हो। तो ये आपको पूरा मीडिया जो है इस वक्त हैंड इन हैंड नजर आता है, एस्टेब्लिशमेंट और सरकार के साथ बिल्कुल पॉकेट में बैठा हुआ नजर आता है कि उनके जो दिए हुए एजेंडे हैं उसके ऊपर टो करता है, और जो बंदा नहीं टो करता उसको ऑफ एयर कर दिया जाता है। काशिफ अब्बासी तरह के लोग हैं जो जरा तनकीद कर रहे थे इन बातों के ऊपर, उनको ऑफ एयर कर दो, और इसी तरह से जो आपकी पॉलिसी टो करे उसको लेके बैठे रहो, उनको पैसे भी बड़े बड़े दे दो और बस ठीक है। चैनल मालिकान को तो वैसे भी पैसों से गर्ज है, उनके पास पैसा आ रहा है, बस ठीक है, उनका पर्पस सर्व हो रहा है। तो ये है सारी कहानी। तो बहरहाल ये आज जो है देखने में आता है। और फिर इसके अलावा जो डाइवर्जन के टैक्टिक्स हैं उसमें मरियम नवाज साहिबा तशरीफ ले आती हैं, वो आके जनाब फिर इतनी सफाई के साथ जिस तरीके से झूठ बोलती हैं और जो तकब्बुर के साथ झूठ बोलती हैं, ये वैसे उन्हीं का खासा है। मैं एक दिन उनकी स्पीच सुन रही थी इलेक्शन से पहले, इलेक्शन कैंपेन में एक जलसे में, तो उस दिन बड़ी इन्होंने तकब्बुर और रौनक से कहा कि इमरान खान डन एंड डस्टेड, और बड़ी जिसको कहते हैं ना चिल्ला कर उन्होंने ये ऐलान किया कि जनाब तुम तो खत्म शुरू। और उसके बाद हुआ क्या? उसके बाद ये हुआ कि वो जो डस्ट थी वो खुद मरियम नवाज को चाटनी पड़ी शिकस्त की सूरत में। वो जो डस्ट थी वो मरियम नवाज के अब्बा जान को चाटनी पड़ी शिकस्त की सूरत में, बदतरीन शिकस्त की सूरत में। वो जो डस्ट थी वो पूरी पीएमएलएन को चाटनी पड़ी। 17 सीटें सिर्फ जीतने में कामयाब हुए। तो धूल तो आपको चटाई, धूल तो चटाई आपको आवाम ने, और वो आपको आपके तकब्बुर की धूल जो थी वो चाटनी पड़ी। क्योंकि वो जो तकब्बुर में आप, चूंकि आपकी डील हो गई थी इस्टेब्लिशमेंट के साथ, उस डील की बुनियाद पर आप तकब्बुर में लगी हुई थी कि जैसे भाई डन एंड डस्टेड फैसले सुना रही थी। तो वो असल में तो वो कॉन्फिडेंस वो था जो उधर से आया हुआ था, तो उस वजह से आप ये ऐलानात फरमा रही थी, और वो फिर धूल खुद चाटनी पड़ी। लेकिन अंदर से चाटी तो हुई धूल, लेकिन उसके बावजूद भी आप लोगों ने जिस तरीके से मैंडेट चोरी की धड़ल्ले के साथ, वो सब किरदार आपका तारीख का हिस्सा, और कौम जानती है, जो कौम को आप बेवकूफ नहीं बना सकते। और उसके बाद आज दोबारा जिस तरीके से ये रौनक से आज बोली ना कि वक्त ने पलटा खाया, और आज इमरान खान अडियाला में मेरी कैद में, मेरी कैद जो रौनक है ये, तो मैं आज आपको एक और इस मौके के ऊपर फीलिंग अपनी शेयर कर रही हूं कि जिस तरीके से उस दिन ये फीलिंग आई थी ना जब इन्होंने इसी तरह रौनक से कहा कि डन एंड डस्टेड, और उसके बाद फिर खाक खुद चाटनी पड़ी, तो आज मुझे एग्जैक्टली यही फीलिंग आई कि जिस रौनक से इस खातून ने ये बोला है ना कि मेरी जेल में इमरान खान है, वक्त ने पलटा खाया, तो बीबी वक्त ने पलटा नहीं खाया, ये आपके रिजल्ट्स ने पलटा खाया। ये आपने जो पूरा 9 फरवरी को डाका डाला, ये उसका पलटा है, जो पलट कर आप लोगों ने हुकूमत को जबरदस्ती छीन कर अपने तरीकों से, आसान रास्तों से, बूट पॉलिशिंग वाले, उससे आपने ये हासिल की। तो पहली चीज तो ये कि वक्त ने कोई पलटा नहीं खाया, ये इस तरह से हुआ है। और दूसरी बात ये कि जो ये रऊनत है कि मेरी जेल में है,
بھائی آپ کوئی بادشاہ ہیں جنہوں نے کوئی پاکستان کو فتح کیا ہے، کوئی رانی ہیں، کوئی ملکہ ہیں جنہوں نے اپنی کوئی ذاتی جیل میں کسی بندے کو جو ہے وہ مخالف کو ڈال لیا اور اب آپ بڑی فتح یاب ہو کر آ رہی ہیں. تو بھائی ایک تو آپ سیاسی انتقامی کارروائیاں کر رہے ہیں اور اوپر سے آپ اس کا باقاعدہ جس کو کہتے ہیں نا وہ اونرشپ بھی لے رہے ہیں کہ ہاں یہ میری جیل میں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان نے ایک سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ جی اے سی اتروا دوں گا، تو اس کے اوپر 4 سال انہوں نے ماتم کیا ہے اپنے ہم نوا میڈیا کے لوگوں کے ساتھ کہ ہائے ہائے دیکھو عمران خان نے یہ کیا کہہ دیا تھا کہ میں اے سی جا کے اتروا دوں گا. تو آج یہ جس رونت سے بول رہی ہیں اور پھر کہہ رہی ہیں جی میں نے تو کبھی انٹرسٹ نہیں لیا وہ کیا کھا رہا ہے وہ کیا پی رہا ہے. حالانکہ جو اس وقت ٹوٹل ان کا کنسرن ہے یہ اتنے احساس کمتری کے مارے ہوئے لوگ ہیں اور اتنے کمظرف لوگ ہیں کہ آپ اندازہ لگائیے کہ عمران خان کے دور میں ان کے احتجاجوں پر کبھی ایک دفعہ پابندی نہیں لگی، کوئی رکاوٹ، کوئی کنٹینر، کچھ نہیں ہوا. ان کی ضمانتیں ہوئیں، ان کے اوپر جو کیسز تھے اس دوران جب یہ جیلوں میں گئے یا ان کی بیمار ہوئے یا بیماری کی ایکٹنگ کرتے تھے، اللہ بہتر جانتا ہے، تو ان کو اسپتالوں میں بھی شفٹ کیا جاتا تھا. یہ محترمہ کو ضمانت ملی ہوئی تھی کہ اپنے ابا کی عیادت کرو اور اس کے بعد دوبارہ کبھی وہ ضمانت ختم ہی نہیں ہوئی. تو یہ انہوں نے وہاں پر عمران خان کے دور میں فیورز لی اور اس طریقے سے یہ لوگ چلے اور آج یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارا کنسرن نہیں. اور خود انہوں نے جس طرح کے حالات میں رکھا ہوا ہے وہ دنیا بول رہی ہے، کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. وہ ساری آپ انٹرنیشنل آرگنائزیشن سے پوچھ لیں، انٹرنیشنل میڈیا سے پوچھ لیں، وہ آپ کو بتا رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کس طرح سے ہو رہا ہے. تو یہ آج جو یہ رونت ہے نا یہ اچھا ہے کہ یہ جو ان کے اندر کا چھوٹا پن ہے یہ باہر نکلے اور یہ اس طرح کے بڑے بڑے بول بولیں، کیونکہ انہی بولوں کے بوجھ تلے انہوں نے دبنا ہے اور یہ ہونا ہے، یہ تو فور شور ہونا ہے. مطلب یہ خدائی کے دعوے تو فرعونوں کو راس نہیں آئے، تو یہ لوگ کیا چیز ہیں. تو انہوں نے یہ فیس تو کرنا ہی کرنا ہے. تو یہ وقت کتنی جلدی آنا ہے یہ صرف ڈیسائیڈ ہونا ہے. لیکن یہ اگر کوئی سوچ رکھتا ہے کہ جناب آپ 10 سال کی پلاننگ کر کے ایکسٹینشنیں دے کے یہ سمجھتے ہیں کہ جناب آپ کے اقتدار پکے ہیں، تو یہ چلتا نہیں ہے اور یہ ہم بڑی جلدی دیکھ لیں گے. آخر میں جناب بات کرتے ہیں پی ٹی آئی سندھ میں آہستہ آہستہ بڑی تیزی سے، بلکہ میں کہوں گی کہ ایک ایسا چھپا ہوا سرپرائز ہے. میں آج دیکھ رہی تھی اندرون سندھ میں حلیم عادل شیخ صاحب نے جس طرح سے ریلی نکالی ہے اور ایک تھرو آؤٹ مختلف علاقوں سے ہوتے ہوئے گھوٹکی، کشمور، کند کوٹ گزر رہی ہے، بڑی پذیرائی مل رہی ہے. تو وہاں پر جو پی ٹی آئی کا ایک ووٹ بینک ہے آہستہ آہستہ ڈیولپ بھی ہو رہا ہے. اندرون سندھ بھی، کراچی اور حیدرآباد، سکھر وغیرہ میں تو ہے ہی، لیکن اب جو باقی اندرون شہر علاقے وہاں پر بھی بڑی تیزی سے اس میں سپورٹ مل رہی ہے. تو جیسے میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر خان صاحب کی رہائی کے بعد یہاں پر کچھ ہوتا ہے اس کے اوپر ایک پلان کے تحت جا کر وہاں پہ جلسے جلوس کی جاتے ہیں تو بڑی یہاں پر سکوپ ہے اور یہ ٹھیک ٹھاک خطرے کی گھنٹیاں ہیں پیپلز پارٹی کے لیے بھی. خطرے کی گھنٹی مولانا فضل الرحمان صاحب نے بھی بجائی ہے. جی کے پی اور بلوچستان کے حالات پر مولانا فضل الرحمان صاحب نے آج خوفناک باتیں کی ہیں اور یہ باتیں حقائق کے قریب تر ہیں، اس لیے ان کو بڑا سیریس لینا چاہیے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم جب کوئی خوفناک بات کرتا ہے، کوئی انٹیمیشن دے رہا ہوتا ہے، کوئی خطرے کی نشاندہی کر رہا ہوتا ہے تو ہم الٹا اس کو برا بھلا یا تو کہتے ہیں اور یا پھر ہم اس کی آواز بند کر دیتے ہیں کہ یہ دوسروں کو بتا نہ دے کہ خطرہ آ رہا ہے. اب اس سے ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ نہیں ہے کہ خطرہ ٹل جاتا ہے، ہوتا یہ ہے کہ آپ اپنی آنکھیں کان ناک بند کر کے اپنے آپ کو اس خطرے کے لیے تیار نہیں کرتے بلکہ اس خطرے کو اپنے اور قریب کر لیتے ہیں، اس کو اور سیویئر کر لیتے ہیں اور یہی صورتحال ہے. مولانا آج کہتے ہیں کہ اگر بلوچستان کے 5-6 اضلاع آج یہ ڈیسائیڈ کر لیں کہ انہوں نے علیحدہ ہونا ہے تو اقوام متحدہ اگلے دن انہیں علیحدہ کر دے گا اور وہاں بھی یہ سچویشن ہے. تو وہ بالکل آپ کے ایک ورج پہ ہے سچویشن، ٹھیک ہے نا. اسی طرح کے پی میں کچھ علاقوں میں اسی طرح کی سچویشن ہے کہ بالکل وہاں پہ حکومتی رٹ نہیں ہے، وہاں کے لوگ آپ کے ساتھ نہیں ہیں دل سے، اور بجائے اس کے کہ ریاست کو ان چیزوں کی فکر ہو کہ آپ نے کیسے ان مسائل کو حل کرنا ہے، کیسے ایک یونٹی دوبارہ جوڑنی ہے، بنانی ہے، اور کس طریقے سے لوگوں کے جو اصل ایشوز ہیں وہاں کے لوگوں کے کیوں وہ اتنا ناراض ہیں ان کو ایڈریس کرنا ہے. الٹا ہم کیا کرتے ہیں کہ جب مولانا فضل الرحمان صاحب اس اہم ایشو پہ بات کر رہے ہیں تو ہم ان کی آواز میوٹ کر دیتے ہیں اور پھر اس کے بعد ٹوٹل ان کی تقریر کو بند کر دیتے ہیں. یہ وہ حال ہے کہ یہ میں یا آپ یا ہم جیسا کوئی عام بندہ نہیں بات کر رہا،
یہ آپ کا عوامی نمائندہ ہے جو بات کر رہا ہے، اور آپ عوامی نمائندے کی آواز بھی سینسر کر دیتے ہیں. یہ آپ کا سرکاری ٹی وی ہے، کیونکہ جو بات پسند نہیں ہے وہ بند ہو جائے گی، چاہے وہ کوئی بھی کہہ رہا ہو. تو یہ ہے. تو کیا اس سے خطرہ ٹل جاتا ہے؟ اس سے خطرہ نہیں ٹلتا، لیکن اس سے یہ ضرور ہوتا ہے کہ آپ اپنے لیے مزید خطرات کو تیزی سے بڑھا لیتے ہیں، اور اس سے نمٹنے کی پھر آپ تیاری بھی نہیں کرتے. کیونکہ جب آپ ایک حقیقت کو مان ہی نہیں رہے کہ یہ خطرہ نظر آ رہا ہے، تو پھر آپ اس خطرے کے خدا نہ خواستہ آپ کو وہ پھر فیس ہی کرنا پڑے گا نا، پھر وہ آپ کے اوپر حاوی ہو جائے گا. اگر آپ کو دور سے نظر آ رہا ہے کہ ایک طوفان آ رہا ہے تو آپ نے اس کے لیے بندوبست کرنا ہے. تو جب آپ مان ہی نہیں رہے کہ طوفان آ رہا ہے تو پھر آپ بندوبست کیا کریں گے؟ تو پھر کیا ہوگا؟ طوفان تو پھر تباہی مچائے گا. تو یہ ہے اصل پرابلم. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.